الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قابل احترام بزرگو عزیز دوستو اور ساتھیو آج رجب المرجب کی 27वीं شب ہے اور روایتوں کے مطابق ایک قول یہ ہے مشہور کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معراج کا سفر ہوا تھا وہ اسی 27वीं شب میں ہوا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے یوں تو مختلف معجزات عطا فرمائے اور سب سے بڑا معجزہ خود قرآن مجید کا عطا فرمایا ان معجزات میں ایک اہم معجزہ معراج کا بھی ہے سب سے بڑا معجزہ تو آپ کو قرآن مجید کا دیا گیا کیونکہ آپ کی نبوت قیامت تک باقی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی اس دنیا میں آنے والا نہیں ہے اس لیے ایسا معجزہ چاہیے تھا جو قیامت تک باقی رہے اور حضور کے اس دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد بھی باقی رہے سنانچہ قرآن مجید کا معجزہ ایسا معجزہ ہے جو قیامت تک کے لیے ہے اس کا اعجاز آج بھی باقی ہے اور پھر دیگر جو بہت سے معجزات عطا فرمائے گئے آپ کو ان میں ایک اہم معجزہ معراج کے سفر کا ہے اس سفر کو اسراء اور معراج دو ناموں سے یاد کیا جاتا ہے اسراء کے معنی رات کے وقت لے جانے کے ہیں اور معراج کے لفظی معنی سیڑھی کے ہیں یا چڑھنے کے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سفر فرمایا تھا اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ایک خاص سفر آپ کا کرایا گیا تھا وہ دو حصوں پر مشتمل تھا ایک حصہ آپ کا مکہ مکرمہ سے بیت المقدس تک کے سفر کا تھا اس کو اسراء کہا جاتا ہے اور ایک بیت المقدس سے آسمانوں کا سفر تھا اس کو معراج کہا جاتا ہے یہ واقعہ آپ کی مکی زندگی میں پیش آیا مکی زندگی کے کون سے سال پیش آیا اس سلسلے میں بھی سیرت نگاروں کے مختلف اقوال ہیں لیکن جو قول راجح سمجھا گیا وہ یہ ہے کہ ابو طالب اور حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے انتقال کے بعد اور طائف کے سفر کے بعد یہ واقعہ پیش آیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 10 سال گزرنے کے بعد 11वें साल غالباً یہ واقعہ پیش آیا آپ نے جب لوگوں کو
ایک اللہ کی عبادت اور بندگی کی دعوت دینا شروع کی تو مکے والے آپ کے دشمن ہوئے، شروع کے 3 سال خفیہ دعوت کے تھے، آپ علل اعلان کھلم کھلا دعوت نہیں دیتے تھے، خفیہ دعوت تھی آپ کی، گھر کے لوگ ایمان لائے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ایمان لائے، اور پھر ایک فرد سے دوسرے فرد کو بات پہنچتی گئی اور لوگ مسلمان ہوتے گئے، ایک تھوڑی سی تعداد تھی، پھر 3 سال کے بعد آپ کو حکم ہوا کہ آپ علل اعلان دعوت دیجئے، تو آپ نے علل اعلان دعوت دی، جب آپ نے علانیتاً دعوت دی تو دشمنی کا سخت دور شروع ہو گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور آپ کے اصحاب نے بہت ساری تکلیفیں اٹھائیں، اس تکلیف اور آزمائش کے زمانے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے والے جو لوگ تھے خاندان میں، ان میں ایک آپ کی اہلیہ محترمہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا تھی، جنہوں نے اپنا مال بھی خرچ کر دیا آپ کے لیے اور آپ کا ساتھ دیا، دوسرے آپ کے چچا ابو طالب تھے جو ایک سردار اور با اثر شخص ہونے کی حیثیت سے حضور کا ساتھ دیتے تھے، 10ویں برس میں نبوت کے 10ویں سال میں ایک ہی سال میں آگے پیچھے ان دونوں کا انتقال ہوا، اس لیے سیرت کی کتابوں میں اس کو عام الحزن کہا جاتا ہے، یعنی غم کا سال تھا، ان دونوں کے انتقال کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم طائف تشریف لے گئے، اور اس امید اور توقع کے ساتھ تشریف لے گئے کہ مکے والے تو ایمان نہیں لائے، ہو سکتا طائف میں کچھ لوگ جو سردار ہیں بڑے ہیں ایمان لے آئیں اور ان کے ذریعے سے اس کام کو قوت پہنچے، لیکن طائف والوں نے نہ صرف آپ کی دعوت کو قبول کرنے سے انکار کیا بلکہ آپ کے ساتھ بہت ہی بے رحمانہ طریقے سے بدسلوکی کے ساتھ پیش آئے، آپ کو پتھر مارے گئے، آپ کے پیچھے اوباش قسم کے نوجوان لگا دیے گئے، بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم طائف سے واپس آ گئے، اور یہ گویا آپ کی تکلیفوں اور مصیبتوں کی ایک انتہا تھی، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجھے اتنی ایذا دی گئی کہ مجھ سے پہلے انبیاء میں سے کسی کو اتنی ایذا نہیں دی گئی، اس کے بعد یہ معراج کا سفر پیش آیا، تو سیرت نگار علماء نے لکھا ہے کہ یہ گویا اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس بات کا اشارہ تھا کہ آزمائشوں کا جو دور تھا وہ اپنی انتہا کو پہنچ گیا، اب فتح و نصرت اور کامیابیوں کا دور شروع ہونے والا ہے، اور اس میں ایک سبق بھی ہے، وہ سبق یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جب کسی کو بلند درجات عطا فرمانا چاہتے ہیں تو اسے امتحان، ابتلاء اور آزمائشوں سے گزارتے ہیں، حضرت شاہ محمد احمد صاحب پرتاپ گڑھی رحمۃ اللہ علیہ ایک بزرگ گزرے ہیں، ان کا ایک شعر ہے امتحان عاشق کا ہوتا ہے منافق کا نہیں، امتحان عاشق کا ہوتا ہے منافق کا نہیں، یہ مقام قرب ہے رتبہ یہ فاسق کا نہیں، جو اللہ تعالیٰ کا مقرب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو امتحان اور ابتلا میں ڈالتے ہیں، ہر ایک کی اپنی اپنی صلاحیت اور طاقت کے مطابق، کسی کا چھوٹا امتحان ہوتا ہے، کسی کا بڑا ہوتا ہے، چنانچہ احادیث شریفہ سے کئی باتیں معلوم ہوتی ہیں کہ جیسے ایک آدمی ہے اس کے کسی عزیز کا انتقال ہو گیا اور بہت بڑا غم اسے ملا، تو احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ نے اس کے لیے کوئی مقام اور کوئی مرتبہ رکھا، اس کو وہ اپنے عمل سے نہیں پا سکتا تھا،
اللہ تعالیٰ نے اس عزیز کی موت سے ایسا غم اس کو دیا کہ جس غم سے پر اتنا ثواب دیا کہ اللہ نے اس کو اس مقام قرب تک، اس مقام بلند تک اللہ نے پہنچا دیا. اللہ تعالیٰ کا نظام ہے یہ. اس لیے انبیاء کرام کے ساتھ ابتلاءات پیش آتے ہیں اور اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ بھی پیش آتے ہیں اور عام اہل ایمان کے ساتھ بھی پیش آتے ہیں. اس لیے جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں ان کے متعلق بھی کہا جاتا ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ ضرور کسی نہ کسی ابتلاء میں اللہ تعالیٰ ان کو ان سے گزارتے ہیں. ابتلا سے کبھی ظاہر ہوتا ہے کبھی ظاہر نہیں ہوتا. اور یعنی ظاہر میں تو آدمی اچھا معلوم ہوتا ہے لیکن اندرونی طور پر اللہ تعالیٰ اس کو کوئی تکلیف ایسی دیتے ہیں، کوئی بیماری ایسی دیتے ہیں کہ جس کی وجہ سے اس کے رتبے بلند ہوتے ہیں. اس لیے مشہور ہے کہ صوفیہ کے نزدیک کے علت، قلت، ذلت میں سے کسی میں مبتلا کیا جاتا ہے. علت کے معنی بیماری کے ہیں، کبھی بیماری میں مبتلا کر دیا جاتا ہے، وہ بیماری کفارے سیئات بنتی ہے ایک مومن کے حق میں، یعنی گناہ معاف ہوتے ہیں. پھر رفع درجات بنتی ہے کہ اس کے درجات بلند ہوتے ہیں اس کی وجہ سے. ایسے ہی قلت ہے، کمی، مال کی کمی، چیزوں کی کمی، یہ کمی نقصان کا ہو جانا، خسارے گھاٹے کا ہو جانا، کسی عزیز کی موت کا ہو جانا، جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم کو ضرور آزمایا جائے گا تمہاری اپنی جان کے معاملے میں، مال کے معاملے میں. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. تو ایسے ہی ذلت، اللہ تعالیٰ ذلت مسلط فرما دیتے ہیں کبھی، مگر وہ ذلت رفعت کا ذریعہ ہوتی ہے، بلندی کا ذریعہ ہوتی ہے، ترقی کا ذریعہ ہوتی ہے. چنانچہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو حالات پیش آئے، اگر ہم دوسرے زاویے سے غور کریں تو ایسی صورتحال ہم لوگوں کے ساتھ پیش آنے کا ہم لوگ سوچ بھی نہیں سکتے. اللہ نے ہم کو ایسا رکھا، یعنی کوئی پتھر مارے، کوئی گالیاں دے، کوئی کچرا پھینکے، کوئی اونٹ کی اوجھڑی لا کے گردن پہ رکھے، نہیں ہوتا. مگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ طائف کی گلیوں میں ایسا ہوا کہ آپ پر پتھر پھینکے گئے، آپ کے ساتھ ایسا سلوک کیا گیا جیسے کسی بے عقل انسان کے ساتھ کیا جاتا. اور اس وقت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا مانگی ہے، حضور کی جتنی دعائیں ہیں ویسے تو سبھی دعائیں ہیں ایسی ہیں، یعنی ایک تو وہ دعائیں ہیں جو عام طور پہ دیندار مسلمان مختلف موقعوں پر پڑھتے ہیں، جیسے مسجد میں داخل ہونے کی، نکلنے کی، بیت الخلا جانے کی، نکلنے کی، گھر میں جانے کی، نکلنے کی. اس کے علاوہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مختلف دعائیں مانگی ہیں وہ بھی حدیثوں میں ہیں، اور علماء نے ان کو کتابوں میں جمع بھی کیا ہے، مختلف کتابیں علماء نے ہر دور میں لکھی ہیں، اور اس زمانے میں بھی ہمارے پاس دو کتابیں عام طور پر ان لوگوں کے عمل میں، معمول میں رہتی ہیں جو اللہ والوں سے، بزرگوں سے تعلق رکھتے ہیں، ذکر کا، اذکار کا، معمولات کا اہتمام کرتے ہیں. تو اس میں ایک ہے مناجات مقبول اور ایک ہے الحزب الاعظم، اور اسی طرح اور بھی کتابیں ہیں، جیسے سعودیہ عربیہ سے بھی آج کل مختلف کتابیں چھپتی ہیں علماء کی، اور ان کے اندر مختلف دعائیں لکھی ہوئی ہوتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ دعائیں بھی جو ہیں یہ سیرت کا ایک بہت اہم پہلو ہے. اسی وجہ سے ہم لوگوں کو بھی یہ چاہیے کہ ہم دعا، تو دعا کسی بھی زبان میں مانگو، دعا تو دعا بنتی ہی اس وقت ہے جب توجہ سے مانگی جائے، تو اپنی زبان میں مانگنا ہی چاہیے. مگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلے ہوئے جو الفاظ ہیں ان کے اندر بہت خاص نور ہے.
اسی وجہ سے جیسے کھانے کے بعد کی دعا ہے، سوتے وقت کی دعا ہے، اٹھتے وقت کی دعا ہے، اس کو ہم اردو میں بھی بول سکتے ہیں، لیکن اگر ہم اردو میں بولنے کے بجائے عربی میں پڑھیں اور مطلب سمجھ کے پڑھیں تو مطلب سمجھنے سے دعا کا مقصد بھی پورا ہوگا، اور عربی زبان میں انہی الفاظ میں پڑھنے سے حضور کے مبارک الفاظ، زبان مبارک سے نکلے ہوئے الفاظ کی ادائیگی کی بھی نعمت میسر ہو جائے۔ تو بہرحال یہ مختلف موقعوں کی دعاؤں کے علاوہ دعاؤں کا ایک بڑا ذخیرہ ہے جس کو علماء نے کتابوں میں لکھا، اور اس کو بھی ہم اپنے معمول میں لا سکتے ہیں۔ کیسے لا سکتے ہیں؟ جیسے جن کتابوں کا نام لیا گیا اس میں، اس کو 7 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا کہ بھائی روزانہ ایک حصہ پڑھ لو، تو روزانہ ایک حصہ پڑھ لو تو 7 دن میں وہ دعائیں تقریباً ہو جائیں گی پوری۔ اور جب آدمی اس کو روزانہ پڑھتا رہتا ہے تو پھر اس کو حفظ کرنے کی ضرورت نہیں پیش آتی، وہ خود بخود یاد ہو جاتی ہیں اس کو۔ جب روز پڑھ رہا ہے تو بیٹھ کے رٹنے کی ضرورت نہیں پیش آتی، بغیر رٹے ہوئے وہ دعائیں یاد ہو جاتی ہیں۔ تو دعائیں بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بڑا سیرت کا ایک بہت اہم پہلو ہے۔ اور ان دعاؤں میں جو طائف میں حضور نے دعا مانگی ہے، وہ دعا بھی جو لوگ عربی زبان جانتے ہیں اور بلکہ اس سے زیادہ جن کے دلوں کو اللہ نے درد دیا، اللہ کی محبت ملی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت جن کے دلوں میں ہے، وہ ان کو محسوس ہوتا ہے کہ اس دعا کے اندر تو بہت عجیب و غریب کیفیت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت دعا مانگی تھی کہ اللہ آپ نے یہ صورتحال میرے ساتھ پیش آ رہی ہے، انت رب المستضعفین، آپ کمزوروں کے رب ہیں، کمزوروں کے مالک ہیں، الی من تکیلونی، آپ مجھے کس کے حوالے کر رہے ہیں؟ دشمن کے حوالے جو مجھ پہ سینہ زوری کرے، یا کسی قریب کے جس کے حوالے آپ نے میرا معاملہ کر دیا ہو؟ لیکن ان لم تکن ساخطا علی فلا ابالی غیر ان عافیتک اوسع لی، آپ اگر ناراض نہیں ہیں تو مجھے پھر کسی چیز کی پرواہ نہیں ہے، مگر یہ کہ آپ کی عافیت میرے لیے زیادہ وسعت کی اور کشادگی کی چیز ہے، یعنی عافیت کا سوال کرتا ہوں، لیکن اگر آپ مجھ سے ناراض نہیں ہیں تو مجھے اس کی بھی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ تو اس کے اندر عبدیت کا اظہار ہے، بہت بندگی کا اظہار ہے۔ تو بہرحال حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی گزارا گیا، یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے، اور یہی اہل ایمان کے ساتھ بھی ہے۔ اسی لیے اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگوں نے یہ خیال کیا ہے کہ وہ زبان سے کہہ دیں گے ہم ایمان لائے اور انہیں آزمایا نہیں جائے گا؟ ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين، تم یہ خیال کرتے ہو کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے، حالانکہ اللہ نے ابھی نہیں ظاہر کیا تم میں سے ان لوگوں کو جو اللہ کے راستے میں کوشش اور محنت کرنے والے ہیں، جہاد کرنے والے ہیں اور جو جمے رہنے والے ہیں، ان کا امتحان ہونا ہے، ان کو ظاہر کرنا ہے کہ یہ ہیں پاس ہونے والے، پھر جنت میں جاؤ گے تم، اس کے بغیر تھوڑی جاؤ گے جنت میں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کے لیے بھی یہ رکھا۔ اب ہمارے ساتھ بھی اس ملک میں بھی حالات ہیں بہت سارے، ابھی ایک مضمون میں نے حضرت مولانا علی میاں رحمۃ اللہ علیہ کا مسجد میں ادھر ادھر لگوایا ہے، سنا بھی دیتا ہوں انشاءاللہ مضمون۔ حضرت مولانا سید ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ مضمون ہے، حضرت فرماتے ہیں، فیصلہ آپ کے ہاتھ، قوم کے اجتماعی فیصلوں نے دنیا کے نقشے اور قوموں کی تقدیریں بدل دی ہیں، آج جس چیز کی ہم کو سب سے زیادہ ضرورت ہے اور جو تمام مواقع اور رکاوٹوں پر غالب آ سکتی ہے اور جس کے سامنے حالات کو سپر ڈالنی پڑے گی، وہ ہمارا یہ فیصلہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کی دینی تعلیم کو ہر تعلیم پر مقدم رکھیں گے،
اور بغیر اس ضروری دینی تعلیم کے جس سے وہ اپنے پیدا کرنے والے کو، اپنے پیغمبر کو، اپنے عقیدے اور فرائض دینی کو پہچان سکیں، خالص رواجی یا معاشی تعلیم دلانا گناہ اور اپنے مذہب سے بغاوت سمجھیں۔ اگر ہمارا یہ فیصلہ ہے اور ہم اس میں سچے ہیں تو دنیا کی کوئی طاقت، کوئی ترغیب، کوئی مصلحت، کوئی تعزیر ہم کو اس صراط مستقیم سے ہٹا نہیں سکتی، اور ہماری نسلوں کو اسلام کی نعمت سے محروم نہیں کر سکتی۔ اور اگر ہمارا یہ فیصلہ نہیں تو حکومت کی کوئی رعایت، کوئی استثناء، کوئی تحفظ، کوئی انتظام ہم کو اس فساد و الحاد اور اس انحراف و ارتداد سے بچا نہیں سکتا جس کی طرف دنیا تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ جو قومیں اپنے بارے میں خود فیصلہ نہ کریں ان کی کوئی مدد نہیں کر سکتا، اور جو قومیں خود فیصلہ کریں ان کا فیصلہ کوئی بدل نہیں سکتا۔ اس ملک میں بھی ہم اس وقت حالات اور آزمائشوں کا شکار ہیں، مگر حضرت کا یہ مضمون میں نے لگوایا ہے مسجد میں اس وقت، فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ ان آزمائشوں میں، ابتلاءات میں، دیکھو اللہ نے اس دنیا میں سب سے مضبوط چیز جو رکھی ہے، جو نبیوں کو ملتی ہے، وہ ہے عزم اور ہمت۔ اس سے زیادہ طاقتور دنیا میں کوئی چیز نہیں ہے، اور یہ سب سے زیادہ ملتی ہے انبیاء کو۔ دنیا کی طاقت، دنیا میں باطل کے پاس کتنی ہی طاقت ہو، اگر حق والوں کے پاس عزم اور عزیمت اور ہمت ہے تو کوئی طاقت بھی ہم کو تبدیل نہیں کر سکتی، ہم کو تبدیل نہیں۔ لیکن اگر وہ ہمارے پاس نہیں ہے تو پھر کوئی چیز کام نہیں آ سکتی، جیسے حضرت نے بھی فرمایا کوئی چیز فائدہ نہیں دے سکتی۔ تو ابتلاءات اور آزمائشیں تو اہل ایمان کے لیے ہیں، اور اہل ایمان کو وہی اسوہ اختیار کرنا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ہے ہمارے سامنے۔ طائف میں پتھر مارے جا رہے ہیں، پھر بھی آپ اپنے موقف سے بال برابر ادھر ادھر ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ہاں، آپ کے صحابہ کو مارا پیٹا جا رہا ہے، ہجرت کر کے حبشہ جا رہے ہیں، کسی کے جسم کے ٹکڑے کیے جا رہے ہیں، حضور پاک قائم ہے اپنی۔ ابو طالب ایک موقع پہ کہتے ہیں کہ بھتیجے میں تھک گیا ہوں، کمزور ہو گیا ہوں، بوڑھا ہو گیا ہوں، اپنی دعوت کے معاملے میں تم کچھ نرمی اختیار کر لو۔ مکے والے بھی یہی کہتے تھے کہ تم اپنے رب کی عبادت کرو، مگر یہ مت بولو کہ یہ بت کوئی نفع نہیں پہنچا سکتے، نقصان نہیں پہنچا سکتے، اولاد نہیں دے سکتے، روزی نہیں دے سکتے، شفا نہیں دے سکتے، یہ مت بولو، یہ اپنا کام کر لو۔ مگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ مجھے اللہ کی طرف سے حکم ہے کہ میں لوگوں کے سامنے صاف صاف پیغام پہنچا دوں۔ تو ابو طالب کہنے لگے کہ بھتیجے کچھ نرم ہو جاؤ، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چچا جان، آپ چاہیں تو اپنی تائید میرے ساتھ باقی رکھیں، اور چاہیں تو آپ یکسو ہو جائیں، کنارہ کش اور دست بردار ہو جائیں، لیکن میں اپنی دعوت سے باز نہیں آ سکتا۔ اگر یہ لوگ میرے ایک ہاتھ میں چاند، ایک ہاتھ میں سورج لا کے رکھ دے، تب بھی میں اپنے اس پیغام کو چھوڑ نہیں سکتا۔ آپ دیکھیے کہ یہی عزم و ہمت تھا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان حالات سے گزر رہے ہیں، پھر اس کے بعد کچھ صحابہ حبشہ ہجرت کر کے جا رہے ہیں، راتوں کے وقت نکل کے بھاگ رہے ہیں، کشتی میں سوار ہو کے جا رہے ہیں، پھر اس کے بعد مدینہ جا رہے ہیں چھپ چھپا کے، ایک ایک، دو دو، پھر ایک وقت آیا کہ حضور بھی ہجرت کر کے تشریف لے گئے۔ تو جو اس طرح سے چھپ چھپا کے مکے سے گئے تھے، پھر ایک وقت ایسا آیا کہ 8 برس صرف گزرے تھے، اور وہ 8 برس بھی امن و سکون کے نہیں تھے، مسلسل جد و جہد کے تھے، مسلسل جد و جہد کے تھے۔ پھر 8 برس گزرے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فاتحانہ مکہ مکرمہ میں داخل ہوئے۔ تو مایوسی نہیں ہے، ہاں
امتحانات اور آزمائشیں، یہ اہل ایمان کے لیے. تو بہرحال میرے دوستو، درمیان میں یہ ضروری بات عرض کر دی گئی موجودہ حالات میں، کیونکہ حالات کی جو اس وقت نزاکت ہے، سنگینی ہے، اس میں ہم لوگوں کو جیسا بیدار ہونا چاہیے ویسے بیدار نہیں ہیں، اپنی عام زندگی میں مگن ہیں. اور میں نے یہ جو مضمون سنایا، یہ بیچ میں اگرچہ کہ تھوڑا سا آپ کو بے جوڑ سا لگ رہا ہے، لیکن اس وقت اس ملک کے اندر جو کوششیں کی جا رہی ہیں وہ یہی ہیں کہ تعلیم کے راستے سے ہمارے بچوں کے ذہن بدل دیے جائیں، ان کی تہذیب بدل دی جائے، ان کو ایک ایسے رنگ میں رنگ دیا جائے کہ وہ بظاہر مسلمان ہوں مگر شرک کے اندر مبتلا ہو جائیں. تعلیم سب سے بڑا معاملہ ہے، اہم معاملہ ہے، دنیاوی اعتبار سے ترقی کے لیے ہو، دنیاوی مسائل کے حل کے لیے ہو، اور ہماری آنے والے نسلوں کے دین اور ایمان کی حفاظت جو سب سے اہم ہے، دنیاوی مسائل سے زیادہ اہم ہے. اس کے لیے ہمیں حضرت نے جیسے فرمایا کہ ہمیں ایک فیصلہ کرنا ہے کہ ہم جب تک اپنے بچوں کو ضروری دینی تعلیم سے آراستہ نہیں کریں گے، اور وہ بھی صرف ناظرہ پڑھنا نہیں ہے، ان کو معلوم ہو ہمارا عقیدہ کیا ہے، ہمارا ایمان کن چیزوں پر ہے، ایک مسلمان کی حیثیت سے ہمارے فرائض کیا ہیں، جب تک ہم اپنے بچے کو اس غذا سے اس کو سیراب نہ کر دیں، اس وقت تک ہم کوئی اور تعلیم اس کو نہ دلائیں، ہم گناہ سمجھے اس کو. اگر ہم نے اپنے بچوں، اپنی اولاد کے متعلق یہ فیصلہ کر لیا، تو دنیا کی کوئی طاقت ہمارے فیصلے کو تبدیل نہیں کر سکتی، اور اگر ہم نے خود فیصلہ نہیں کیا تو پھر کوئی چیز ہمارے کام نہیں آ سکتی. تو بہرحال اب آگے بڑھتے ہیں سفر معراج کی بات کرتے ہوئے، کئی آزمائشوں سے گزرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے سفر معراج پیش آیا، اور یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے گویا حضور کو تسلی تھی اور امت کے لیے اشارہ تھا کہ اب حالات دوسرا رخ اختیار کرنے والے ہیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے جایا گیا، اور اس وقت اب واقعہ نہیں سناؤں گا تفصیل سے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مختصراً حضور تشریف فرماتے مکہ مکرمہ میں، حضرت ام ہانی کے مکان میں کہا جاتا ہے حضور آرام فرما رہے تھے، حضور کو وہاں سے لایا گیا کعبۃ اللہ میں، پھر وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے جایا گیا، اور اس موقع پر بھی شق صدر کا واقعہ پیش آیا جس میں آپ کے سینے کو چاک کر کے آپ کا دل نکالا گیا، دھویا گیا، اس میں جو کچھ بھرنا تھا اللہ کی طرف سے بھرا گیا، گویا وہ طاقت اس کے اندر پیدا کی گئی کہ آسمانوں کی سیر اور اللہ تعالیٰ کا دیدار کر سکیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر وہاں سے لے جایا گیا بیت المقدس، اور پھر وہاں آپ نے انبیاء اکرام کی امامت فرمائی، پھر وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمانوں پر لے جایا گیا، اور مختلف آسمانوں پر مختلف انبیاء اکرام علیہم الصلاۃ والسلام سے ملاقاتیں ہوئی، اور ان سے گفتگو بھی ہوئی جس کا تذکرہ سیرت کی کتابوں کے اندر ہے. ان میں خاص طور پر حضرت آدم سے ملاقات ہوئی، اور حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام سے ملاقات ہوئی، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جد امجد بھی ہیں، اور پھر اللہ نے ان کے بعد جتنے نبی آئے سب کو اللہ نے ان کے نام سے موسوم کیا ہے، چنانچہ اس آخری امت کو بھی انہی کی طرف منسوب کر کے ملت ابراہیم کہا گیا ہے. اسی وجہ سے ہم ملت ابراہیمی کے جو خاص اعمال تھے عبادت کے، وہ ہم انجام دیتے ہیں، جیسے حج ہے، جیسے قربانی ہے، حضرت ابراہیم کی ملت کے طریقے کے مطابق ہم اس کام کو، ان کاموں کو انجام دیتے ہیں. تو یہ سب ملاقاتیں ہوئیں، پھر اس کے بعد آگے پہنچے، سدرۃ المنتہا ایک مقام تھا وہاں پہنچے، پھر عرش پر پہنچے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوئے. اب اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوا نہیں ہوا، صحابہ کرام میں دونوں قول تھے، مگر جمہور اہل سنت اس بات کے قائل ہے کہ اللہ تعالیٰ کا دیدار اور زیارت کا شرف حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہوا، جو عام انسانوں کو اس دنیا کی زندگی میں حاصل نہیں ہو سکتا، البتہ جنت میں حاصل ہوگا. یہ حدیثوں میں واضح طور پر موجود ہے کہ جنت میں اللہ تعالیٰ کے دیدار کی سعادت اہل ایمان کو نصیب ہوگی.
اور پھر وہیں پر اللہ تعالیٰ نے حضور کو پانچ نمازوں کی فرضیت کا حکم فرمایا حضور کے ذریعے سے پوری امت کو. نماز تھی اس سے پہلے بھی، نماز شروع سے تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کا اہتمام فرماتے تھے، صبح شام نمازیں ہوا کرتی تھیں، لیکن پانچ نمازوں کی فرضیت نہیں تھی. فرضیت جو ہوئی وہ معراج میں ہوئی. نماز اس سے پہلے بھی پڑھتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام، مگر یہ ترتیب اور یہ فرضیت یہ نہیں تھی، یہ معراج میں ہوئی. اور یہ گویا اس بات کا بھی اشارہ ہے کہ نماز کا حکم، اس کی فرضیت کا حکم اتنا اونچا اور اتنا اہم حکم ہے کہ سارے احکام تو حضرت جبرائیل امین وہاں سے لے کر یہاں آتے رہے، مگر اس حکم کے لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خود عرش پر بلایا گیا اور وہاں آپ کو یہ حکم دیا گیا، اور آپ کے ذریعے سے امت کو یہ پانچ نمازوں کا تحفہ دیا گیا. اور تفصیل ہے کہ 50 ہوئی تھیں، پھر اس کے بعد 5 فرض رکھی گئی ہیں اور ان 5 پر 50 کا ثواب ہے. یہ اور پھر باقی سارے مسلمان جانتے ہیں کہ اگرچہ کہ یہ فرضیت مکی زندگی کے 10 سال کے گزرنے کے بعد ہوئی، لیکن ایک مسلمان کے ذمے ایمان کے بعد عائد ہونے والا سب سے پہلا فریضہ نماز ہے. سب سے پہلا فریضہ نماز ہے، نماز. اس لیے آج کی رات میں اور اس مبارک مضمون کو سننے سنانے کے وقت میں ہم کو یہ عہد کرنا چاہیے کہ ہم نمازوں کی پابندی کریں گے، ورنہ پھر ہماری زندگی رسمی ہے. ہم نے معراج کا واقعہ تو سنا اور اس معجزے کا تذکرہ تو کیا اور سنا، مگر نمازوں کی پابندی ہمارے اندر نہیں ہے. اللہ نے نماز قائم کرنے کا حکم فرمایا، اور قائم کرنا یہ ہے کہ 5 وقت نمازیں پابندی کے ساتھ پڑھی جائیں. یہ ہے، مومن کا دل مسجد میں اٹکا ہوا ہوتا ہے، یہ حدیثوں میں ہے. مومن کا دل مسجد میں، یعنی 5 نمازیں ایسی ہوں کہ ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار رہے. عرش کا سایہ جن لوگوں کو ملے گا ان میں ایک شخص ہوا ہے، رجل قلبہ معلق بالمساجد، وہ شخص جس کا دل مسجد میں اٹکا ہوا رہتا. اٹکا ہوا ہونے کا مطلب یہی ہے، اسے ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار رہتا ہے، پھر جانا ہے، پھر جانا ہے، پھر جانا ہے، اور اسی میں اس کی پوری زندگی چلتی ہے. اور ایک حدیث شریف میں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ کی ایک خاص تجلی ظاہر ہوئی، اور جس کی وجہ سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر عالم بالا منکشف ہو گیا فرشتوں کا، اور حضور نے اس میں دیکھا کہ فرشتے جھگڑ رہے ہیں. کس چیز میں جھگڑ رہے ہیں؟ ثواب لکھنے میں. کس چیز کا ثواب؟ تو وہ ثواب تھا ناگواری کے وقت بھی وضو اچھی طرح سے کرنا، مسجد کی طرف زیادہ سے زیادہ چلنا، اسباغ الوضوء علی المکاره وکثرت الخطا الی المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة. وضو اچھی طرح کرنا جبکہ وضو کرنے میں تکلیف ہو، سردی سے، بیماری سے، اور کثرت سے مسجد کی طرف جانا، کثرت الخطا الی المساجد، اور ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار، ایک نماز کے بعد دوسری نماز میں. یہ مومن کی شان ہے. آج حالات جو ہیں جمعہ میں اور موقعوں پہ، خاص طور پہ جمعہ میں بار بار عرض کرتا رہتا ہوں، جو بھائی حاضر رہتے ہیں وہ سنتے بھی ہیں. ایک بزرگ ہمارے گزرے، حضرت شاہ عبد الغنی صاحب پھول پوری رحمت اللہ علیہ، ماضی قریب میں، بہت اللہ والے بزرگ آدمی تھے. حضرت فرمایا کرتے تھے، مسلمان دو کام کریں میں ذمہ لیتا ہوں کہ مسلمانوں کے حالات بدل جائیں گے. ایک یہ کہ اپنا چہرہ سنت کے مطابق ایسا بنائیں کہ دیکھنے سے معلوم ہو جائے کہ مسلمان ہے، اور دوسری بات یہ کہ مسلمان ان کی اکثریت نمازی بن جائے. کتنی اکثریت بھائی؟ بھائی اکثریت کا مطلب 100 میں سے 90 لوگ نمازی بن جائیں تو بہت اچھی بات ہے، 80 بن جائیں، 70 بن جائیں، 60 بن جائیں. حضرت فرمایا کرتے تھے کہ بھائی 50 نمازی ہیں، 50 بے نمازی ہیں، تو بے نمازیوں میں سے 1% نمازیوں میں آ جائے،
بے نمازیوں میں سے 1% نمازیوں میں آ جائے، 51% ہو جائے، 51%۔ قسم تو کھا سکتے ہیں کہ بھائی مسلمان اکثر نمازی ہیں، 50 ہے تو نہیں قسم کھا سکتے نا، 50 ہے تو بولیں گے مسلمان آدھے نمازی ہیں، اور 51% ہو گئے تو اب قسم کھا کے بول سکتے ہیں کہ بھائی مسلمان اکثر نمازی ہیں۔ حضرت فرماتے تھے صرف 51% مسلمان نمازی بن جائیں، میں ذمہ لیتا ہوں کہ پورے مسلمانوں کے حالات بدل جائیں۔ آج ہم رونا رو رہے ہیں اور اس سے کچھ فائدہ ہونے والا نہیں، اصل رونا تو اس کا ہے۔ ایک صاحب چند سال پہلے آیا کرتے تھے، اب نہیں آئے بہت دنوں سے، حیدر گڑے کے پاس رہتے تھے، ان کا کام ہی تھا روزانہ، کئی سال تک انہوں نے فجر کی نماز شہر کی الگ الگ مسجدوں میں پڑھی، روزانہ الگ مسجد میں پڑھتے تھے اور نوٹ کرتے تھے کتنے آدمی ہیں فجر کی نماز میں، کتنے آدمی ہیں۔ تو وہ کبھی کبھی ملتے تھے مجھ سے، حالات بتاتے تھے کہ بعض مسجدیں ہیں جس میں کچھ نمازی ہوتے ہیں، زیادہ کا مطلب 2 صف 4 صف، باقی اکثر و بیشتر مسجدیں وہ ہیں جہاں 1 صف نہیں ہوتی۔ ایک صاحب مجھے ملے جلسے کے بعد، ایک گاؤں میں تھے شہر کے، بولنے لگے میں شہر میں ایسے محلے میں رہتا ہوں جہاں 100% نہیں 200% مسلمان بول سکتے ہیں، یعنی مسلمان ہی مسلمان ہیں وہاں، لیکن ہمارے محلے کا حال یہ ہے کہ رات بھر بیٹھ کر چبوترے پر باتیں کرتے رہتے ہیں، فجر کی اذان ہوتی ہے اٹھ کے گھروں میں چلے جاتے ہیں۔ میں بولتا ہوں بھائی 5 منٹ نماز پڑھ لو تو مسجد آنے کی بھی توفیق نہیں ہوتی۔ 100% نہیں 200% مسلمانوں کی آبادی ہے، مگر امام صاحب کے پیچھے فجر کی نماز میں صرف 6 نمازی ہوتے ہیں، 6 نماز۔ میرے دوستو، ہماری مسجد میں مثال کے طور پر اور بیشتر مسجدوں میں اکثر میرا اندازہ یہ ہے کہ زیادہ نمازی مغرب میں ہوتے ہیں، تو بھائی جتنے مغرب میں ہوتے ہیں اتنے فجر میں کر لو، ایک تہائی ہوتے ہوں گے فجر میں، یہاں تک ہوتے ہیں بس دوسرے ستون تک، مغرب میں دیکھو تو وہاں آخر تک ہوتے ہیں۔ تو بھائی جتنے مغرب میں ہوتے ہیں اتنے فجر میں آ جاؤ، دیکھو اللہ کی رحمت ہے، کیا دشمنوں سے ڈر رہے ہو، اور اللہ کے سامنے جھکنا چھوڑ دیا تو اللہ کے غیر کا خوف دل میں آ گیا۔ اسی کو اقبال نے کہا، یہ ایک سجدہ جسے تو گران سمجھتا ہے 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ تو نماز کی پابندی، نماز کا اہتمام، جمعہ کا اہتمام، آج شب جمعہ ہے، ہر شب جمعہ بہت فضیلت کی ہے۔ اولیاء اللہ کے بزرگان دین کے سلف صالحین کے حالات دیکھو، یہاں تو ہماری سال میں 2-4 راتیں ہیں، وہ بھی کیسی گزارتے ہیں، کچھ لوگ قدر کر لیتے ہیں، باقی لوگ تو ایسے ہی گزارتے ہیں۔ باقی تو سلف صالحین ہر ہفتہ شب جمعہ کا اہتمام کرتے تھے، شب جمعہ کے بہت فضائل ہیں، یعنی اب جو رات چل رہی ہے، کل جمعہ ہے تو آج جو رات ہے یہ شب جمعہ ہے، پہلے رات ہوتی ہے یعنی جمعہ، یہ رات جمعہ کی، پھر کل جمعہ کا دن، کل مغرب آئے گا کا وقت آیا تو ہفتے کی رات شروع ہو گئی، وہ یہ شب جمعہ ہے۔ شب جمعہ کے اعمال ہیں، فضائل ہیں، اور جمعہ کا، شب جمعہ کا اہتمام، پھر اللہ نے جمعہ رکھا، جمعہ کی شان۔ آج جمعہ شعائر میں سے اسلامی، مگر آج ہم لوگوں کو اہتمام نہیں ہے اس کا، کچھ جگہوں پہ تو مجبوری ہے، کچھ جگہوں پہ دشمن کوشش کر رہا ہے کہ بھئی ہم جمعہ نہ پڑھ پائیں، لیکن بہت سے مواقع ایسے ہیں جہاں باہر سے کوئی رکاوٹ نہیں ہے، مگر ہمارے اندر خود جمعہ کا اہتمام کم ہوتا جا رہا۔ لوگ پوچھتے ہیں جمعہ کی نماز کب ہے، جمعہ نماز سے نہیں شروع ہوتا، جمعہ اذان سے شروع ہوتا ہے۔ دوسری اذان ہوئی، خطیب منبر کی طرف بڑھا، حدیث میں موجود ہے کہ دروازوں پر جو فرشتے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں آنے والوں کا نام لکھنے کے لیے، وہ اپنے رجسٹر بند کر لیتے ہیں، اب نام نہیں لکھتے، ختم، ٹھیک ہے، فرض ادا ہو جائے گا، نام نہیں آئے گا رجسٹر میں،
نام اس کا آئے گا جو اذان ثانی سے پہلے مسجد میں پہنچے گا. جو اذان ثانی شروع ہونے کے بعد آیا اس کا نام ہی نہیں ہے رجسٹر میں بھائی. اب ہم دوسرے نہیں اجازت دیتے ہیں وہ چھوڑو, میں آپ سے پوچھتا ہوں جو خالص مسلمانوں کی آبادیاں ہیں اس میں آپ کو ایک گھنٹہ دکھتا ہے کہ پورا بند ہے؟ نہیں, ڈنڈی مارتے ہیں صاحب, یہ ایک جگہ جاتا ہے وہ ایک جگہ جاتا ہے ایک جگہ جاتا ہے, اس کو خطبہ نہیں ملتا اس کو سنتیں نہیں ہوتی. تو بھائی جمعہ ایک گھنٹہ خالی کر لو, زیادہ مشکل نہیں, ایک گھنٹہ مشکل سے, ایک گھنٹہ کم سے کم نکال لو جمعہ کی شان سے. تو بہرحال آج کی رات کا جو سب سے اہم پیغام ہے وہ نماز قائم کرنا. اور اللہ نے فرمایا واستعینوا بالصبر والصلاۃ, جمے رہو نماز پڑھو, یہ تمہارے لیے مدد کا راستہ, جمے رہو نماز پڑھو. بنی اسرائیل کے اوپر فرعون مسلط تھا اور فرعون کے ظلم و جبر کا ہم اندازہ نہیں کر سکتے, اتنا ظالم تھا کہ اس نے آرڈر جاری کر دیا کہ بنی اسرائیل میں جو کوئی بچہ پیدا ہو اسے لیا جائے اور اسے کاٹ دیا جائے. تو اس نے سینکڑوں ہزاروں بچوں کو کاٹ دیا, بنی اسرائیل کچھ نہیں کر سکے. ہم کیا اس سے اتنے کمزور ہیں؟ آج بھی نہیں ہیں ہم اتنے کمزور. کوئی ہمارے آئے اور بچے کو لے اور کاٹتا جائے کاٹتا جائے. فرعون اتنا ایسا ظالم و جابر تھا. بنی اسرائیل کو حکم ہوا, حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون سے کہا گیا کہ بنی اسرائیل سے کہو کہ اپنے گھروں کو قبلہ بنا لو اور نماز قائم کرو, نماز قائم کرو. اجعلوا بیوتکم قبلۃ واقیموا الصلاۃ. تو بغیر نماز قائم کیے تو کوئی مدد کا سوال ہی نہیں ہے, سوال ہی نہیں ہے. اس لیے اپنی بستی میں فکر کریں, اپنے گھروں میں فکر کریں, اور پوری امت میں کرنے کے اور کام ہیں, منانا اور تدبیریں ہیں, لیکن ان ساری تدبیروں کے اندر جان اس سے ہے. کرنٹ ہے, یہ کرنٹ کرنٹ ہے تو لاؤڈ اسپیکر چل رہا ہے, پنکھا چل رہا ہے, ٹیوب لائٹ چل رہی ہے. کرنٹ نہیں ہے تو سب بند. نماز پڑھو اور باقی تدبیریں کرو, ساری تدبیریں جاندار ہو جائیں گی. اور نماز نہ پڑھو اور ساری تدبیریں کرو, تدبیریں ساری بے جان ہو جائیں گی. میر عالم ٹینک سے ٹینک بینڈ تک جلوس نکال لو, کچھ نہیں ہونے والا ہے, کچھ بھی نہیں ہونے والا ہے. صرف مسجدیں نماز میں بھر دو فجر میں, دیکھو کیا کچھ نہیں ہوتا ہے. نماز قائم کرو, نماز. تو میرے دوستو آج کا حکم, آج کا اصل پیغام یہی ہے. بہرحال حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے تشریف لائے, آپ نے اس واقعے کی خبر دی. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے بغیر کسی تردد کے آپ کی باتوں کی تصدیق کی, اور ایک مومن کی شان یہی. اور اللہ نے آج تو ہمارے لیے ایمان آسان کر دیا. ارے بھائی آج سے 200 سال پہلے کے آدمی وہ ایمان لائے تو ان کا کمال تھا, آج ہوائی جہاز کے زمانے میں ہم ایمان لائے تو کیا کمال ہے بھائی ہمارا, ہے نہیں ہے؟ آج سے 200 سال پہلے کوئی ایمان لایا تھا تو اس کا کمال تھا, آج ہوائی جہاز کے, راکٹ کے اور سیاروں کے دور میں اگر ہم ایمان لائے تو ہم نے کون سا بڑا کمال کیا بھائی. آج تو اللہ نے کھلی آنکھوں دکھا دیا ہم کو, جس چیز کو 200 سال پہلے لوگ ناممکن سمجھتے تھے, پوری دنیا میں ایک آدمی بھی ممکن بولنے والا نہیں ملتا تھا, آج پوری دنیا کے سامنے وہ چیزیں ممکن بنی ہوئی ہیں. تو ہمارے لیے معراج کے واقعے میں کیا تعجب ہے. اسی وجہ سے اہل سنت والجماعت اولیاء اللہ کی کرامات کے قائل ہیں, انبیاء کے معجزے بھی برحق ہیں, اولیاء اللہ کی کرامات بھی برحق ہیں. اور معجزوں میں اور کرامات میں ہوتی ایسی چیزیں ہیں جو انسان کی عقل میں نہیں آتی. باقی اگر ان کرامتوں کو بنیاد بنا کر کوئی ایسا کام کوئی کرتا ہے جو غیر شرعی ہے تو وہ ذمہ دار ہے, اس کا کرامتوں کا انکار نہیں کیا جائے گا, اس کی وجہ سے اس کے غیر شرعی کام کو روکا جائے گا, کرامتوں کا انکار نہیں کیا جائے. تو بہرحال میرے دوستو یہ کچھ باتیں عرض کر دی گئی ہیں, حالات کی آپ کے سامنے ہیں, بہت فکر کریں, اللہ کی طرف رجوع اختیار کریں, رمضان کی تیاری کریں ابھی سے بھائی, ابھی سے کپڑوں کی خریداری جو ضروری کرنا ہے کر لو, رمضان
देखो गुज़िश्ता रमज़ान तो कैसा गुजरा हमारा, हमारी शामत आमाल से। अब रमज़ान अल्लाह करे के आफियत के साथ नसीब हो जाए हमें, तो अब रमज़ान मिलेगा तो फिर ऐसा ना हो कि गुज़िश्ता तो घरों में बंद रहे, इस साल बाजारों ही के चक्कर लगाते रहे। इस वजह से जैसे बहुत से लोग अमल कर रहे हैं पहले से कि भाई पहले से ही खरीदी कर लो, अभी से कर लो, एक आध हफ्ते में निपटा दो, ताकि रमज़ान में बाजारों का चक्कर ना रहे। खास तौर पे हमारी औरतों को समझा दिया जाए और सभी इस पर अमल करने की कोशिश करें। अल्लाह ताला हम सब की उम्रों में बरकत नसीब फरमाए और हमको मकबूल रमज़ान अपने करम से नसीब फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम مالك يوم الدين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار। ऐ अल्लाह अपने फजल से अपने करम से हमारी और हर मोमिन की मगफिरत फरमा दीजिए। ऐ अल्लाह एक लम्हे के लिए हमें हमारे नफ्स के हवाले मत फरमाइए। या हय्यू या कय्यूम बिरहमतिका नस्तगीथ अस्लिह लना शअनना कुल्ला वला तकिलना इला अन्फुसिना तरफत ऐन। ऐ अल्लाह हमारी उम्र का जो हिस्सा गफलत और मासियत में गुजर गया माफ़ फरमा दीजिए। अल्लाह जो बाकी है तकवा और ताअत वाली ज़िंदगी नसीब फरमाइए। अल्लाह हमारी और हर मोमिन की तमाम जायज़ हाजतों को मकासिद को मुरादों को पूरा फरमा दीजिए। अल्लाह सुन्नत की मोहब्बत सुन्नत का इश्क हमारे और हर मोमिन के दिल में पैदा फरमाइए। अल्लाह हमारे बीमारों को सेहत कामिला आजिला मुस्तमिर्रा अता फरमाइए। अल्लाह इस बला और वबा से अल्लाह इंसानियत को नजात अता फरमाइए। अल्लाह इसकी आड़ में इंसानियत को नुकसान पहुंचाने की जो साजिशें तदबीरें हो रही हैं अल्लाह उनको नाकाम कर दीजिए। अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दीजिए। अल्लाह इस वबा से और तमाम बड़ी और बुरी बीमारियों से हमारी और हर मोमिन की हिफाजत फरमा दीजिए। अल्लाह जो परेशान हाल हैं उनकी परेशानियों को दूर फरमाइए। अल्लाह बेरोज़गारों को हलाल रोज़गार नसीब फरमाइए। अल्लाह मकरूज़ों के कर्ज़ों की अदायगी के गैब से असबाब पैदा फरमाइए। अल्लाह जो बेनिकाह हैं उनको मुनासिब रिश्ते अता फरमा दीजिए और सादगी के साथ शरीयत के अहकाम के मुताबिक निकाह करने की तौफीक नसीब फरमाइए। अल्लाह तमाम दुनिया के मुसलमानों के ईमान की जान माल की इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत फरमाइए। अल्लाह पूरी उम्मत की हर एतबार से हिफाजत फरमाइए। अल्लाह हर एतबार से दस्तगीरी फरमाइए। अल्लाह हमें हमारे नफ्सों के हवाले मत फरमाइए, दुश्मनों के हवाले मत फरमाइए। रब्बना ला तजअलना फितनतन लिलकौमिल ज़ालिमीन वनज्जिना बिरहमतिका मिनल कौमिल काफिरीन। अल्लाह हम सबको इस्लाम की ज़िंदगी अता फरमाइए। अल्लाह नमाज की पाबंदी की तौफीक नसीब फरमाइए। अल्लाह आला दर्जे की नमाज नसीब फरमाइए। अल्लाह नमाज को बनाने की नमाज को आला दर्जे का बनाने की तौफीक नसीब फरमाइए। अल्लाह हम सबको इस्लाम की ज़िंदगी और अपने अपने वक्त पर महज अपने फजल से अपने करम से कामिल ईमान पर खातिमा नसीब फरमाइए। अल्लाह हमारे जो बुज़ुर्ग और जो हमारे मुसलमान भाई गुजर चुके हैं हमारे रिश्तेदारों में हमारे माँ बाप में हमारे मुतालिकीन में आम मुसलमानों में अल्लाह सब की मगफिरत फरमा दीजिए। अल्लाह उनकी हसनात को कबूल फरमाइए। अल्लाह सगियात से कोताहियों से दरगुजर फरमा दीजिए। अफ़ो आफियत का मामला फरमा दीजिए। अल्लाह हम सबको महज अपने फजल से अपने करम से अपने अपने वक्त पर कामिल ईमान पर खातिमा नसीब फरमाइए। हमारी दुआओं को महज अपने फजल व करम से सरवर आलम सैयदना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े व तुफ़ैल में कबूल फरमाइए। या रब्बी सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम जज़ल्लाहु अन्ना सैयदना व मौलाना मुहम्मदन मा हुवा अहलुहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।